السلام علیکم، میرا نام سمیع اللہ خان ہے اور آج میں کسی کام سے جان ایف کینیڈی انٹرنیشنل ایئرپورٹ جا رہا تھا تو سوچا نا کہ کیوں ایک چھوٹی سی ویڈیو ہی بنا لوں تاکہ لوگ اسے دیکھ کر کچھ انفارمیشن حاصل کرے، یا جو لوگ جان ایف کینیڈی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پک اپس یا ڈراپس کرتے ہیں ان کے لیے بھی تھوڑی سی آسانی ہو۔ یہ جس ایکسپریس وے پہ اس وقت میں جا رہا ہوں اس کو وینوک ایکسپریس وے کہتے ہیں، جو جان ایف کینیڈی کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ ہی ختم ہو جاتی ہے۔ رائٹ سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو بورڈز لگے ہوئے ہیں ان پر ٹرمینل نمبرز اور ہر ٹرمینل سے کون سی ایئر لائنز پرواز کرتی ہیں ان کے انفارمیشنز موجود ہیں۔ جیسے آپ کو معلوم ہے کہ جان ایف کینیڈی انٹرنیشنل ایئرپورٹس کے 6 ٹرمینلز ہے، ٹرمینلز کے نمبر ہے 1 and 2, 4, 5 and 7 and 8۔ تو سب سے پہلی رائٹ ایگزٹ جو ہے وہ ٹرمینل 1 and 2 کی آتی ہے، اس کے بعد ٹرمینل 4 کی ایگزٹ آتی ہے، اور اس کے بعد رائٹ میں ٹرمینل 5 and 7 کی ایگزٹ آتی ہے، اور لاسٹ جو ایگزٹ ہے وہ لیفٹ میں جو ہے وہ ٹرمینل 8 کی ایگزٹ ہے۔ تو اس وقت چونکہ میں ٹرمینل 5 جا رہا ہوں جہاں پر مجھے کچھ کام ہے، تو آپ کو ٹرمینل 5 آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم اس وقت جو یلو سائن کے نیچے جا رہے ہیں تو یہ سیدھا ٹرمینل 5 پر ختم ہو جاتی ہے۔ اور چونکہ میرا کام ہے ٹرمینل 5 پہ، تو میں ٹرمینل 5 کے نہ ارائیولز اور نہ ڈپارچرز پہ جاؤں گا، بلکہ میں جاؤں گا ٹرمینل 5 کے پارکنگ لاٹ پہ، جہاں پہ میں گاڑی پارک کر کے وہاں سے میں پھر ٹرمینل جاؤں گا جہاں پہ مجھے جو میرا کام ہے وہی کرنے کے لیے۔ تو ابھی اس وقت ٹرمینل 5 کے پارکنگ لاٹ کی طرف میں جا رہا ہوں، مطلب پارکنگ لاٹ اینڈ ٹرمینل کا روٹ سیم ہی ہے۔ تو ابھی میں نے ایگزٹ 5 لیا ہے ٹرمینل 5 کا، اور آگے میں مجھے لیفٹ سائڈ پہ پارکنگ کا جو پارکنگ کی جو بلڈنگ ہے اس پہ انٹر ہونا ہے۔ رائٹ میں جو ہے ارائیولز اور ڈپارچرز ہے، جبکہ لیفٹ میں جو ہے ٹرمینل 5 کی پارکنگ بلڈنگ ہے جس پر مجھے ابھی جانا ہے، اور وہاں سے پھر مجھے ٹرمینل 5 کی بلڈنگ پر جانا ہے۔ تو ابھی چلتے ہیں انشاءاللہ پارکنگ کی طرف، پھر اس کے بعد آپ کو ٹرمینل بھی دکھائیں گے اور باقی جو ایئر فورس میں جو۔ تو جی ویورز، میں نے گاڑی پارک کر دی اور ابھی میں ٹرمینل کی طرف جا رہا ہوں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں یہ ایک روٹ ہے جو پارکنگ لاٹ سے ٹرمینل کی طرف جاتی ہے، میرے رائٹ سائڈ کی طرف جو بلیک گلاسز والا بلڈنگ ہے، یہ ٹرمینل 5 کی جو ٹرانزٹ پیسنجرز ہیں ان کے لیے ایک ایئرپورٹ ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو دوسری بلڈنگ ہے وہاں پہ ہوٹل ہے اور بارز وغیرہ ہے۔ تو ابھی ہم ٹرمینل 5 کی طرف جا رہا ہوں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ٹیکسیز اور اوبرس کی گاڑیاں، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ لوگ کیبس جو پک اپ روٹ ہے، اور باقی ایئرپورٹ کا نظارہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں جو انٹرنیشنل ایئرپورٹ ٹرمینل 5 کی اس وقت۔ تو یہ ٹرمینل، یہ بلیک بلڈنگ، یہ تو ٹرمینل 5 کا ہوٹل ہے ٹرانزٹ پیسنجرز کے لیے، اس وقت میں پہنچ گیا ہوں ٹرمینل 5۔ نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں ٹرمینل 5 ڈپارچرز، یہاں پہ موسٹلی ڈومیسٹک فلائٹس یہاں سے جاتی ہے، تو پیپل تو لوگ خود ہی بورڈنگ پاس کمپیوٹرز کے ذریعے یا آٹومیٹک سسٹم کے ذریعے خود بورڈنگ پاس نکال کے یہاں پہ باقی لائٹ فلائٹ کی طرف جاتے ہیں۔ تو یہاں پہ فارچونیٹلی مجھے بتایا گیا تھا کہ ٹرمینل 5 پہ جو میرا کام ہو، لیکن ابھی مجھے پتہ چلا کہ نہیں، وہ ٹرمینل 5 پہ نہیں ہے، میرا کام مجھے ٹرمینل 4 پہ جانا ہے۔ تو ایئرپورٹس میں آپ کو فری ایئر ٹرین کی سہولت بھی میسر ہے، ابھی اس وقت میں ایئر ٹرین میں ٹرمینل 4 کی طرف جا رہا ہوں ٹرمینل 5 سے، اور مجھے جو کام ہے مجھے ابھی ٹرمینل 5 پہ جب میں نے پتہ کیا تو مجھے بتایا گیا کہ آپ کو ٹرمینل 4 جانا ہے۔ یہ بلڈنگز آپ دیکھ سکتے ہیں اور یہ ہوٹلز ہے،
आप देख सकते हैं एमआरएस एयरलाइन एयरबस A380 पार्क है इस वक्त टर्मिनल 4 पे, और एयर इंडिया भी इस वक्त आप देख सकते हैं कि टर्मिनल 4 में देख सकते हैं कि पार्क है। हम टर्मिनल 4 को अराइव करने वाले हैं इस थोड़ी देर में। We have arrived at Terminal 4. I hope you have liked the video. Please like and subscribe the channel to see more videos.